بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد سورة الممتحنة سورة ممتحنة مدينة میں نازل ہوئی اور اس کی 13 آیتیں اور 2 رکوع ہیں شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے اے ایمان والو نہ پکڑو میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست تم ان کو پیغام بھیجتے ہو دوستی سے اور وہ منکر ہوئے ہیں اس سے جو تمہارے پاس آیا سچا دین نکالتے ہیں رسول کو اور تم کو اس بات پر کہ تم مانتے ہو اللہ کو جو رب ہے تمہارا اگر تم نکلے ہو لڑنے کو میری راہ میں اور طلب کرنے کو میری رضا مندی تم ان کو چھپا کر بھیجتے ہو دوستی کے پیغام اور مجھ کو خوب معلوم ہے جو چھپایا تم نے اور جو ظاہر کیا تم نے اور جو کوئی کرے تم میں یہ کام تو وہ بھول گیا سیدھی راہ اگر تم ان کے ہاتھ آ جاؤ ہو جائیں تمہارے دشمن اور چلائیں تم پر اپنے ہاتھ اور اپنی زبانیں برائی کے ساتھ اور چاہیں کہ کسی طرح تم بھی منکر ہو جاؤ ہرگز کام نہ آئیں گے تمہارے کنبے والے اور نہ تمہاری اولاد قیامت کے دن وہ فیصلہ کرے گا تم میں اور اللہ جو تم کرتے ہو دیکھتا ہے تم کو چال چلنی چاہیے اچھی ابراہیم کی اور جو اس کے ساتھ تھے جب انہوں نے کہا اپنی قوم کو ہم الگ ہیں تم سے اور ان سے کہ جن کو تم پوجتے ہو اللہ کے سوائے ہم منکر ہوئے تم سے اور کھل پڑی ہم میں اور تم میں دشمنی اور بیر ہمیشہ کو
یہاں تک کہ تم یقین لاؤ اللہ اکیلے پر مگر ایک کہنا ابراہیم کا اپنے باپ کو کہ میں مانگوں گا معافی تیرے لیے اور مالک نہیں میں تیرے نفع کا اللہ کے ہاتھ سے کسی چیز کا. اے رب ہمارے ہم نے تجھ پر بھروسہ کیا اور تیری طرف رجوع ہوئے اور تیری طرف ہے سب کو پھر آنا. اے رب ہمارے مت جانچ ہم پر کافروں کو اور ہم کو معاف کر. اے رب ہمارے تو ہی ہے زبردست حکمت والا. البتہ تم کو بھلی چال چلنی چاہیے ان کی جو کوئی امید رکھتا ہو اللہ کی اور پچھلے دن کی, اور جو کوئی منہ پھیرے تو اللہ وہی ہے بے پرواہ سب تعریفوں والا. خلاصہ تفسیر, اے ایمان والو تم میرے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو دوست مت بناؤ کہ ان سے دوستی کا اظہار کرنے لگو, یعنی گو دل سے دوستی نہ ہو مگر ایسا دوستانہ برتاؤ بھی مت کرو, حالانکہ تمہارے پاس جو دین حق کیا گیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ چکا ہے وہ اس کے منکر ہیں, جس سے ان کا دشمن خدا تعالی ہونا معلوم ہوا, جو آیت میں بلفظ عدوی بیان کیا گیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم کو اور تم کو اس بنا پر کہ تم اپنے پروردگار اللہ پر ایمان لے آئے شہر بدر کر چکے ہیں. یہ بیان ہے عدوکم کا, یعنی وہ صرف اللہ کے دشمن نہیں تمہارے بھی دشمن ہیں. غیر جیسے لوگوں سے دوستی مت کرو اگر تم میرے راستے میں جہاد کرنے کی غرض سے اور میری رضامندی ڈھونڈنے کی غرض سے اپنے گھروں سے نکلے ہو. کفار کی دوستی جس کا حاصل کفار کی رضامندی کی فکر ہے, اور یہ حق تعالی کی رضا جوئی اور اس کے مناسب اعمال کے منافی ہے, تم ان سے چپکے چپکے دوستی کی باتیں کرتے ہو. یہ اول تو دوستی ہی بری چیز ہے, پھر خفیہ پیغام بھیجنا جو خصوصی ربط و تعلق کی علامت ہے یہ اور زیادہ برا ہے, حالانکہ مجھ کو سب چیزوں کا خوب علم ہے, جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو ظاہر کر کے کرتے ہو, یعنی مثل دوسرے ممانے مذکورہ کہ یہ امر بھی ان کی دوستی سے مانے ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کی خبر ہے. اور آگے اس پر وعید ہے کہ جو شخص تم میں سے ایسا کرے گا وہ راہ راست سے بہک گیا اور انجام گمراہوں کا معلوم ہی ہے. آگے ان کی دشمنی کا بیان ہے کہ وہ تمہارے ایسے سخت دشمن ہیں کہ اگر ان کو تم پر دسترس ہو جائے تو فوراً اظہار عداوت کرنے لگیں, اور وہ اظہار عداوت یہ کہ تم پر برائی اور ضرب رسانی کے ساتھ دست درازی اور زبان درازی کرنے لگیں. یہ تو دنیاوی نقصان ہے, اور دینی اضرار یہ ہے کہ وہ اس بات کے متمنی ہے کہ تم کافر ہی ہو جاؤ. بس ایسے لوگ کب قابل دوستی ہیں, اور اگر تم کو دوستی کے بارے میں اپنے اہل و عیال کا خیال ہو تو خوب سمجھ لو کہ تمہارے رشتہ دار اور اولاد قیامت کے دن تمہارے کچھ کام نہ آئیں گے, خدا ہی تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا, اور اللہ تعالیٰ تمہارے سب اعمال کو خوب دیکھتا ہے, بس ہر عمل کا فیصلہ ٹھیک ٹھیک کرے گا. بس اگر تمہارے اعمال موجب سزا ہوں گے تو اس سزا سے اولاد و ارحام بچا نہ سکیں گے, پھر ان کی رعایت میں خدا کے حکم کے خلاف کرنا بہت مذموم امر ہے, اور اس سے اموال کا قابل رعایت نہ ہونا اور زیادہ ظاہر ہے. آگے حکم مذکور پر تحریض کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ارشاد ہے کہ تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام میں اور ان لوگوں میں جو کہ ایمان و اطاعت میں ان کے شریک حال تھے ایک عمدہ نمونہ ہے, یعنی اس بارے میں کفار سے ایسا برتاؤ رکھنا چاہیے جیسے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے متبعین نے کیا, جبکہ ان سب نے اوقات مختلفہ میں اپنی قوم کے لوگوں سے کہہ دیا کہ ہم تم سے اور جن کو تم اللہ کے سوا معبود سمجھتے ہو ان سے بیزار ہیں. اوقات مختلفہ اس لیے کہا گیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے جس وقت اول یہ بات اپنی قوم سے کہی تھی اس وقت وہ بالکل تنہا تھے, پھر جو جو آپ کے ساتھ ہوتے گئے کفار سے قطع تعلق قولن و فعلن کرتے گئے. آگے اس بیزاری کا بیان ہے کہ ہم تمہارے یعنی کفار اور ان کے معبودین کے منکر ہیں, یعنی تمہارے عقائد اور معبودات کی عبادت کے منکر ہیں. یہ تو تبری و اعتبار عقیدے کی ہوئی, اور تبری و اعتبار معاملہ اور برتاؤ کی یہ ہے کہ ہم میں اور تم میں
ہمیشہ کے لیے عداوت اور بغض زیادہ ظاہر ہو گیا کیونکہ بنا عداوت کی اختلاف عقائد ہے اور اب اس کا زیادہ اعلان ہو گیا تو عداوت کا بھی زیادہ اظہار ہو گیا. عداوت اور بغض متقارب ہے اور دونوں کا جمع کرنا تاکید کے لیے ہے. اور یہ عداوت ہم کو تم سے ہمیشہ رہے گی جب تک تم اللہ واحد پر ایمان نہ لاؤ. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے متبعین نے کفار سے صاف قطع تعلق کر دیا, لیکن ابراہیم علیہ السلام کی اتنی بات تو اپنے باپ سے ہوئی تھی جس سے بظاہر ان کے ساتھ محبت دوستی کا احتمال تھا کہ میں تمہارے لیے استغفار ضرور کروں گا اور تمہارے لیے استغفار سے زیادہ مجھ کو خدا کے آگے کسی بات کا اختیار نہیں کہ دعا کو قبول کرا لوں یا باوجود ایمان نہ لانے کے تم کو عذاب سے بچا لوں. مطلب یہ ہے کہ اتنی بات تو ابراہیم علیہ السلام نے کہی تھی جس کا مطلب تم میں سے بعض لوگ مطلق استغفار سمجھ گئے, حالانکہ یہاں استغفار کے دوسرے معنی ہیں, یعنی ان کے لیے یہ دعا کرنا کہ وہ ایمان لا کر مغفرت کے مستحق بن جائیں جس کی سب کو اجازت ہے اور واقعی میں وہ قطع تعلق کے خلاف بھی نہیں, مگر ظاہری صورت تعلق اور ظاہری معنی استغفار کے اعتبار سے صورتاً اس کو مستثنا کیا جاتا ہے. یہ گفتگو تو ابراہیم علیہ السلام کی اپنی قوم سے ہوئی. آگے ان کی دعا کا مضمون ہے, یعنی کفار سے قطع تعلق کر کے انہوں نے اس بارے میں حق تعالیٰ سے عرض کیا کہ اے ہمارے پروردگار, ہم کفار سے اعلان برات و عداوت کے معاملے میں آپ پر توکل کرتے ہیں اور آپ ہی ہماری تمام مہمات و مشکلات کی کفالت اور دشمنوں کی ایزاؤں سے حفاظت فرماویں گے. ونیز ایمان لانے میں آپ ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں اور اعتقاد رکھتے ہیں کہ آپ ہی کی طرف سب کو لوٹنا ہے. بس اس اعتقاد کی وجہ سے ہم نے جو کچھ کفار سے اعلان برات کیا ہے محض خلوص سے کیا ہے, اس میں کوئی دنیاوی غرض نہیں اور اس سے مقصود تفاخر بھی نہیں, بلکہ عرض حال بغرض سوال ہے. اور اے ہمارے پروردگار, ہم کو کافروں کا تسکتہ مشق نہ بنا, یعنی ہم پر اس تبرہ سے یہ کافر ظلم نہ کرنے پاوے, اور اے ہمارے پروردگار ہمارے گناہ معاف فرما دیجئے. بے شک آپ زبردست حکمت والے ہیں اور ہر طرح کی آپ کو قدرت حاصل ہے. بے شک ان لوگوں میں یعنی ابراہیم علیہ السلام اور ان کے متبعین میں تمہارے لیے یعنی ایسے شخص کے لیے عمدہ نمونہ ہے جو اللہ کے سامنے جانے کا اور قیامت کے دن کے آنے کا اعتقاد رکھتا ہوں, یعنی یہ اعتقاد مقتدی ہے اس بارے میں اتباع ابراہیمی کو. اور آگے دوسرے طرز پر وعید ہے جیسے اس سے پہلے وَمَن يَفْعَلْهُ میں وعید آ چکی ہے, یعنی جو شخص اس حکم سے روگردانی کرے گا سو اسی کا ضرر ہوگا, کیونکہ اللہ تعالیٰ تو بالکل بے نیاز اور بوجہ جامع الکمالات ہونے کے سزاوار حمد ہے. معارف و مسائل. اس سورت کا ابتدائی حصہ کفار و مشرکین سے موالات اور دوستانہ تعلقات رکھنے کی حرمت و ممانعت میں آیا ہے اور اس کے نزول کا ایک خاص واقعہ ہے. شان نزول. تفسیر قرطبی میں قشیری اور ثعلبی کے حوالے سے مذکور ہے کہ غزوہ بدر کے بعد فتح مکہ سے پہلے مکہ مکرمہ کی ایک مغنی عورت جس کا نام سارہ تھا پہلے مدینہ طیبہ آئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا تم ہجرت کر کے آئی ہو, تو کہا کہ نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا پھر تم مسلمان ہو کر آئی ہو, اس نے اس کا بھی انکار کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر یہاں کس غرض سے آئی ہو, اس نے کہا کہ آپ لوگ مکہ مکرمہ کے اعلیٰ خاندان کے لوگ تھے, آپ ہی میں میرا گزارا تھا. اب مکہ کے بڑے سردار تو غزوہ بدر میں مارے گئے اور آپ لوگ یہاں چلے آئے ہیں, میرا گزارا مشکل ہو گیا, میں سخت حاجت و ضرورت میں مبتلا ہو کر آپ سے مدد لینے کے لیے یہاں آئی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم تو مکہ مکرمہ کی پیشہ ور مغنیہ ہو, وہ مکہ کے نوجوان کیا ہوئے جو تجھ پر روپیے پیسے کی بارش کیا کرتے تھے. اس نے کہا کہ واقعہ بدر کے بعد ان کی تقریبات اور جشن طرف ختم ہو چکے ہیں, اس وقت سے کسی نے مجھے نہیں بلایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی عبد المطلب کو اس کی امداد کرنے کی ترغیب دی, انہوں نے اس کو نقد اور پوشاک وغیرہ دے کر رخصت کیا. اور یہ وہ زمانہ تھا جب صلح حدیبیہ کے معاہدے کو کفار قریش نے توڑ ڈالا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ پر حملہ آور ہونے کا ارادہ کر کے اس کی خفیہ تیاری شروع کر رکھی تھی اور یہ دعا بھی کی تھی کہ ہمارا راز اہل مکہ پر قبل از وقت فاش نہ ہو. ادھر مہاجرین اولین میں ایک صحابی حاطب بن ابی بلتہ رضی اللہ عنہ تھے جو اصل سے یمن کے باشندے تھے, مکہ مکرمہ میں آ کر مقیم ہو گئے تھے. وہاں ان کا کوئی کنبہ قبیلہ نہ تھا, وہیں مسلمان ہو گئے.
پھر ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آ گئے. ان کے اہل و عیال بھی مکہ ہی میں تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ہجرت کے بعد مشرکین مکہ ان مسلمانوں کو جو مکہ مکرمہ میں رہ گئے تھے ستاتے اور پریشان کرتے تھے. جن مہاجرین کے خویش و عزیز مکہ میں موجود تھے ان کو تو کسی درجے میں تحفظ حاصل تھا. حاتب رضی اللہ عنہ کی فکر تھی کہ میرے اہل و عیال کو دشمنوں کی ایذاؤں سے بچانے والا وہاں کوئی نہیں. انہوں نے اپنے اہل و عیال کے تحفظ کا موقع غنیمت جانا کہ اہل مکہ پر کچھ احسان کر دیا جائے تو وہ ان کے بچوں پر ظلم نہ کریں گے. ان کو اپنی جگہ یہ یقین تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو حق تعالی فتح ہی عطا فرمائیں گے, آپ کو یا اسلام کو یہ راز فاش کر دینے سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. اگر میں نے ان کو کوئی خط لکھ کر اس کی اطلاع کر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ تم لوگوں پر حملہ کرنے کا ہے تو میرے بچوں کی حفاظت ہو جائے گی. یہ غلطی ان سے ہو گئی کہ ایک خفیہ خط اہل مکہ کے نام لکھ کر اس جانے والی عورت سارہ کے سپرد کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی نے بذریعہ وحی اس معاملے کی اطلاع دے دی, اور یہ بھی آپ کو معلوم ہو گیا کہ وہ عورت اس وقت روزہ خاخ کے مقام تک پہنچ چکی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی نے بذریعہ وحی اس معاملے کی اطلاع دے دی اور یہ بھی آپ کو معلوم ہو گیا کہ وہ عورت اس وقت روزہ خاک کے مقام تک پہنچ چکی ہے. صحیحین بخاری و مسلم میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور ابو مرتض اور زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ گھوڑوں پر سوار ہو کر اس عورت کا تعقب کرو, وہ تمہیں روزہ خاک میں ملے گی. اور اس کے ساتھ حاتب بن ابی بلتا کا خط بنا مشرکین مکہ ہے, اس کو پکڑ کر وہ خط واپس لے لو. حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ ہم نے حزب الحکم تیزی کے ساتھ تعقب کیا اور ٹھیک اسی جگہ کے لیے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی اس عورت کو اونٹ پر سوار جاتے ہوئے پکڑ لیا, اور ہم نے کہا کہ وہ خط نکالو جو تمہارے پاس ہے. اس نے کہا میرے پاس کوئی کسی کا خط نہیں. ہم نے اس کے اونٹ کو بٹھا دیا اور اس کی تلاشی لی, مگر خط ہمیں ہاتھ نہ آیا. لیکن ہم نے دل میں کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر غلط نہیں ہو سکتی, ضرور اس خط نے خط کو کہیں چھپایا. تو اب ہم نے اس کو کہا کہ یا تو خط نکال دو ورنہ ہم تمہارے کپڑے اتروائیں گے. جب اس نے دیکھا کہ اب ان کے ہاتھ سے نجات نہیں تو اپنے ازار میں سے یہ خط نکالا. ہم یہ خط لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے یہ واقعہ سنتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اس شخص نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سب مسلمانوں سے خیانت کی کہ ہمارا راز کفار کو لکھ دیا, مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس کی گردن مار دوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاتب بن ابی بلتا سے پوچھا رضی اللہ عنہ کہ تمہیں کس چیز نے اس حرکت پر آمادہ کیا؟ حاتب بن ابی بلتا رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ایمان میں اب بھی ذرا فرق نہیں ہے. بات یہ ہے کہ میرے دل میں خیال آیا کہ میں اہل مکہ پر کچھ احسان کر دوں تاکہ وہ میرے اہل و عیال کو کچھ نہ کہیں. میرے سوا دوسرے حضرات مہاجرین میں کوئی ایسا نہیں جس کا کنبہ قبیلہ وہاں موجود نہ ہو جو ان کے اہل و عیال کی حفاظت کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاتب رضی اللہ عنہ کا بیان سن کر فرمایا کہ اس نے سچ کہا ہے, اس کے معاملے میں خیر کے سوا کچھ نہ کہو. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اپنی غیرت ایمانی سے پھر اپنی بات دہرائی اور ان کے قتل کی اجازت مانگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا یہ اہل بدر یعنی غزوہ بدر کے شرکا میں سے نہیں ہے؟ اللہ تعالی نے سب شرکا غزوہ بدر کی مغفرت کا اور ان کے لیے وعدہ جنت کا اعلان فرما دیا ہے. یہ سن کر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور عرض کیا کہ اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی حقیقت کا علم رکھتے ہیں. یہ بخاری کی روایت کتاب المغازی غزوہ بدر میں ہے, اور بعض روایات میں حاتم رضی اللہ عنہ کا یہ قول بھی ہے کہ میں نے یہ کام اسلام اور مسلمانوں کو ضرر پہنچانے کے لیے ہرگز نہیں کیا, کیونکہ میرا یقین تھا کہ آپ کو فتح ہی ہوگی, اہل مکہ کو خبر بھی ہو گئی تو آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. اس واقعے کی بنا پر سورہ ممتحنہ کی ابتدائی آیات نازل ہوئی جن میں اس واقعے پر سرزنش اور تنبیہ اور مسلمانوں کو کفار کے ساتھ کسی قسم کے دوستانہ تعلق رکھنے کو حرام قرار دیا گیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودہ, یعنی اے ایمان والو میرے دشمن اور اپنے دشمن کو دوست نہ بناؤ کہ تم ان کو دوستی کے پیغام دو. اس میں اسی واقعہ مذکورہ کی طرف اشارہ ہے کہ اس طرح کا خط کفار کو لکھنا ان کو دوستی کا پیغام دینا ہے,
اور آیت میں لفظ کفار کو چھوڑ کر عدوی اور عدوکم کا عنوان اختیار کرنے میں اول تو اس حکم کی علت اور دلیل کی طرف اشارہ ہو گیا کہ اپنے اور خدا کے دشمنوں سے دوستی کی توقع رکھنا سخت دھوکہ ہے، اس سے بچو۔ دوسری طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ کافر جب تک کافر ہے وہ کسی مسلمان کا جب تک کہ وہ مسلمان ہے دوست نہیں ہو سکتا، وہ خدا کا دشمن ہے، تو مسلمان جو خدا کی محبت کا دعوے دار ہے اس سے اس کی دوستی کیسے ہو سکتی ہے؟ وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُمْ مِنَ الْحَقِّ يُخْرِجُونَ الرَّسُولَ وَإِيَّاكُمْ أَن تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ رَبِّكُمْ۔ حق سے مراد قرآن یا اسلام ہے۔ اس آیت میں ان کا کفر جو اصل سبب ہے عداوت کا، اس کا بیان کرنے کے بعد ان کی ظاہری عداوت کو بھی بتلایا کہ انہوں نے تم کو اور تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے وطن عزیز سے نکالا، اور اس نکالنے کی وجہ کوئی دنیاوی سبب نہ تھا بلکہ صرف تمہارا ایمان اس کا سبب تھا، اور یہ بات کھل گئی کہ جب تک تم مومن ہو وہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جیسا حاطب رضی اللہ عنہ نے خیال کیا تھا کہ ان پر کچھ احسان کر دوں گا تو وہ میرے اہل و عیال کی حفاظت کریں گے، یہ خیال غلط ہے کیونکہ وہ تمہارے دشمن ایمان کی وجہ سے ہیں۔ جب تک خدا نخواستہ تمہارا ایمان سلب نہ ہو جاوے ان سے کسی دوستی و تعلق کی توقع رکھنا دھوکہ ہے۔ ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی۔ اس میں بھی اشارہ اس طرف ہے کہ اگر تمہاری ہجرت واقعی اللہ کے لیے اور اس کی رضا جوئی کے لیے تھی تو کسی کافر دشمن خدا سے اس کی کیسے توقع رکھی جا سکتی ہے کہ وہ تمہاری کوئی رعایت کرے؟ تو سرون الیہم بالمودت وانا اعلم بما اخفیتم وما اعلنتم۔ اس میں یہ بھی بتلا دیا کہ جو لوگ کفار سے خفیہ دوستی رکھیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ ان کی یہ حرکت پوشیدہ رہ جائے گی، اللہ تعالیٰ کو ان کے چھپے اور کھلے ہر حال اور ہر عمل کی خبر ہے، جیسا کہ واقعہ مذکورہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی خبردار کر کے سازش کو پکڑوا دیا۔ يَتَقَفُّوكُمْ يَكُونُوا لَكُمْ أَعْدَاءً وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ أَيْدِيَهُمْ وَأَلْسِنَتَهُمْ بِالسُّوءِ۔ یعنی ان لوگوں سے یہ امید رکھنا کہ وہ موقع پانے کے باوجود تمہارے ساتھ کوئی رواداری برتیں گے، اس کا کوئی امکان نہیں۔ ان کو جب کبھی تم پر غلبہ حاصل ہوگا تو ان کے ہاتھ اور زبان تمہاری برائی اور خرابی کے سوا کسی چیز کی طرف نہ اٹھیں گے۔ وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ، اس میں اشارہ ہے کہ جب تم ان سے دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ گے تو ان کی دوستی صرف تمہارے ایمان کی قیمت پر ہوگی، جب تک تم کفر میں مبتلا نہ ہو جاؤ وہ کبھی تم سے راضی نہ ہوں گے۔ لَن تَنفَعَكُمْ أَرْحَامُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَفْصِلُ بَيْنَكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ یعنی قیامت کے روز تمہارے رشتے ناتے اور تمہاری اولاد تمہارے کام نہ آئیں گے، اللہ تعالیٰ قیامت کے روز یہ سب تعلقات ختم کر دیں گے، اولاد ماں باپ سے اور ماں باپ اولاد سے بھاگتے پھریں گے۔ اس میں حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کے عذر کی تردید ہے کہ جس اولاد کی محبت میں مبتلا ہو کر یہ کام کیا تھا سمجھ لو کہ قیامت کے دن وہ اولاد تمہارے کچھ کام نہ آئے گی، اور اللہ تعالی سے کوئی راز اور کوئی خفیہ چیز چھپنے والی نہیں۔ اگلی آیات میں کفار سے ترک موالات کی تائید و تاکید کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ذکر کیا گیا ہے کہ ان کا تو سارا خاندان مشرکین کا تھا، انہوں نے سب سے بیزاری اور برات کا ہی نہیں بلکہ عداوت کا اعلان کر دیا اور بتلا دیا کہ جب تک تم ایک اللہ پر ایمان نہ لاؤ گے اور اپنے شرک سے باز نہ آؤ گے ہمارے تمہارے درمیان بغض و عداوت کی دیوار حائل رہے گی۔ قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ۔ حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ کا یہی مطلب ہے۔ اوپر کی آیت میں
مسلمانوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسوہ حسنہ اور سنت پر چلنے کی تاکید فرمائی گئی ہے. ایک شبہ کا جواب، اوپر کی آیت میں مسلمانوں کو